حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ جو اپنی خاک دے ڈھیری کو لا فکر دا چھڑنا پونے دن ول خاص جتنا کالک بھی بہ پپلے نال چھوڑ دن یہ تو کہن کے ہو توڑی اور روح دا رمضان وڑ گن بیٹھے فرش تے موج ضرور ہوندن پر عرش تے غالی سن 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 بعد ہم دوسنا درود و سلام دے دعا کریں گے اللہ سے سارے دی حاضر قبول فرمائے دلی دعا ہے اللہ پاک اس صحب مزار کو اور آپ دے اولاد کو تا دے آباد شاد فرمائے میرے سائیں آل نبی اولاد آل اپنی سید مخصوص شاہ صاحب اور انہوں نے بڑے بھائی اور پھر تحت شاہ صاحب اللہ انہ دا سایہ ساٹھ سرہ تے قیمہ دوم فرمائے اللہ انہ دے عظمت حسن کا توڑے اور میرے خطاوہ معاف فرمائے میں سیدنی کو عرض مزاری ہے کہ یہ بالکل ناساز ہے پہ اور میں نے لیکن تو سا حاضری ضرور دے دی میں آیا صرف حاضری دے ہونا میں دو چار شیئر تو نصر دے سننا چاہے انشاءاللہ ناک اکٹر سنن شفقت سے کو سن دے ایمان تازے ہو سے توڑی توجہ ہی ہے جڑے بیٹھے رہی میرے توجہ ہی ہاتھ چاہو سبحان اللہ سن جڑے تیرے نام دے ہاتھ چاہوے نہ کئی موزی دے محتاج نہ تھی اور کئی بیماریوں جی مبتلا رہا تھی اللہ کرے ہاتھ سلامت رہے اللہ کرے کئی غیر تو بندے نہ کوئی غیر ان کو ہاتھ دے اچھا شیر سماعت فرماؤ جڑا زلف پاک معمر دے سی خم خلے اور ول کھولے لکھ یوسف پاک حسین جہے ول تھیندن صدقے گھولے او بندے پاک قرآن والا محبوب جدا لب چولے وہ امتی موج نہیں کھی سکدا جڑا عیب بے عیب دے وہ امتی موج نہیں کھی سکدا جڑا عیب بے عیب دے بولے میں کچھ اشعار لکھن اور سیدن دی نظر کرن جڑے اہل تصوف بیٹھے نا اہل معرفت اور انہاں دی نظر کرن لگا لیکن توجہ نال سماعت فرمائے سو آپ دا فرمان چلو پڑھ میں ایک شعر سنوا دینا اور میری طبیعت کیفیت کو نہیں رکھنا ہے یہ دیکھنا جو ذکر کر رہا ہوں سب جاوے تو سبحان اللہ یا اللہ سبحان اللہ بازو سی کے سرکار دیوار کے درود نظرانہ پیش کرو کچھ زبان خاموش نہ رہے اللہ تیرے مر سکدا
जीवे जिंदगी जी सकदा अरे मौत नी मर सकदा जीवे जिंदगी जी सकदा दे दे मैं अजहड़ावी बनवे दा निशाना है दे दे मैं अजहड़ावी बनवे दा निशाना है दे दे मैं सजदा जो सजदा जो जिदार दे आज थी दर जा है